अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग, मॉर्निंग तो नहीं, इस वक्त नून है, आफ्टरनून है जी, 12 साढ़े 12 है। बस मैं वॉक पे आई हूँ, खुदा ने मुझे भेज दिया, कहती है मामा जाएं, बड़ी ज़बरदस्त धूप है। वाकई ऐसी धूप तो कभी कभी मुयसर आती है। मैंने कहा पहले तुम धूप में जाके वॉक करके आओ उसको भेजा मैंने, उसने वॉक कर ली है, तो अब वो बेबी को देख रही है। तो अब मैं बाहर आई हूँ, मैंने कहा मैं वॉक कर लूँ। ठीक है जी, बारी बारी ऐसे ही करना चाहिए, क्या ख्याल है। तो अभी मैं आई थी, लाइव आई थी तो बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई, बड़े सारे लोग मिल गए, बहुत बहुत शुक्रिया। हम लोग 6000 से ऊपर हो गए हैं और सब लोग मिलते हैं यहाँ पर, जो भी है सारे साथ दे रहे हैं, यूके से भी और बाकी जगहों से भी। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। ओ हॉर्न बज गया, मैं ज़रा साइड पे हो जाऊँ, मैं जा रही हूँ सड़क पे। अभी हम फुटपाथ पे हो जाते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, वो तो किसी को हॉर्न दे रहा है, मुझे नहीं दे रहा तो बस मैं चल पड़ी हूँ। अब मैंने कहा कि गुफ्तगू कर लें, बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई। लाइव में मुझसे ना सवालात पूछते हैं तो बड़ा मज़ा आता है, उसका मैं उसी वक्त जवाब भी दे देती हूँ और जवाबात पसंद भी आ जाते हैं। मैंने कहा चले जी वीडियो भी बना लेते हैं, जिस किसी ने वो लाइव ना देखी होगी, वैसे मेरी लाइव देखा करें। लाइव में बड़े अच्छे क्वेश्चन आंसर्स होते हैं और बड़ा ही अच्छा मज़ा आता है। लाइव और दू बदू का जो मज़ा है ना, वो इस वीडियो का नहीं है इसलिए मैं वीडियो शायद थोड़ी कम कर रही हूँ और लाइव आ जाती हूँ, तो उसमें बड़ा मज़ा आता है। तो दो बातें, एक तो मुझसे किसी ने कल भी पूछा था और आज भी पूछा था। एक तो ये बात बड़ी अच्छी है कि आप लोगों को फ़िक्र है कि अगर बीवी खुश नहीं है या वो आपको खुश लगती नहीं है, तो आप पता करना चाह रहे हैं कि ऐसा क्यों है दैट्स अ वेरी गुड साइन कि आप लोगों को परेशानी है। तो मैंने कल भी बताया था, आज लाइव भी बताया है कि बीवी अगर परेशान है तो देयर मस्ट बी सम रीज़न। ऐਵੇਂ तो परेशान नहीं होती, या ऐसी आपको लगता है कि वो खुश नहीं है, तो मालूम करें कि क्या वजह है, आपने क्या किया उसके साथ, क्या आप उसकी कम्युनिकेशन कैसी चल रही है। पहली बात तो ये। और दूसरा ये कि उसको घर में इज़्ज़त दें, एहतराम करें। मैं कई दफ़ा कहती हूँ और मैं हमेशा ही कहती हूँ और मैं कहती रहूँगी, प्यार मोहब्बत दें ना दें, इज़्ज़त एहतराम, ये गालम गलोच, ऊंचा ऊंचा बोलना, बदतमीज़ी करना, चीखना चिल्लाना, उसकी बात ना मानना, और बात जेन्युइन हो तो माननी चाहिए, ऐसी कौन सी कोई फरमाइश कर देगी वो गलत किस्म की हैं। और दूसरा ये कि उसके माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करना, उनको गालियाँ अगर आप देंगे, उनके साथ बुरा सलूक करेंगे, उनकी फैमिली के साथ जो भी हैं, तो फिर बीवी खुश कभी भी नहीं रहेगी और बीवी वो बातें भूलेगी भी नहीं, सारी उम्र याद रखेगी, कब्र तक याद रखेगी, क्योंकि ऐसी बातें भूली जाती नहीं है। वो कहते हैं ना, माफ़ कर दो, माफ़ कर दिया, ठीक है ना, बीवी ने कर दिया माफ़, लेकिन ये बात तो वो नहीं भूलेगी। तो कोशिश करें कि बीवी के घर वालों का ख्याल रखें, उनका साथ दें, और जिस तरह हम अपने माँ बाप का ख्याल रखते हैं, अपने बहन भाइयों का रखते हैं, तो उसके भी इतने ही प्यारे हैं उसके लिए वो सारे रिश्ते। तो ख्याल करना चाहिए, प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए। ये प्यार मोहब्बत जो है ना, दूसरों को भी देनी चाहिए, सिर्फ अपने माँ बाप के लिए नहीं होती, बीवी के लिए भी ऐसा ही है और मियाँ के लिए भी ऐसा ही है। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये है कि कम्युनिकेशन बड़ी ज़रूरी है, गुफ्तगू करना बड़ा ज़रूरी है। हम लोग नहीं करते, खामोश हो जाते हैं, दूसरे कमरे में चले जाते हैं। तो फिर कैसे आपको पता चलेगा कि बीवी क्यों आपको नाराज़ या नाखुश लग रही है। बीवी को खुश करने का तरीका यही है कि कम्युनिकेशन करें, ठीक है ना। पैसों पे उसको तंग ना करें, जो ज़रूरी है पैसे वो दें, डे टू डे लाइफ में तंग ना करें, और ये ना कहें कि तुम्हारी वजह से बच्चे बिगड़ गए, तुमने सारा दिन क्या किया है, तुम करती क्या हो। इस तरह के ताने देंगे तो बीवी क्या खुश रह पाएगी? नहीं ना, सारा दिन काम करती है, बच्चे पैदा किए हैं, बच्चे पैदा करना इतना मुश्किल काम है, उनको बड़ा करना, उनकी शादियां करना, सारे काम मोस्टली ख़वातीन ही करती है, माएँ और बीवियाँ ही करती हैं। आदमी लोग तो बाहर का काम निपटा लेते हैं, और बाहर के काम वाले जो है ना, वो बाहर के काम में ही ठीक होते हैं, वो घर में ज़्यादा टांग ना अड़ाएं।
یہ چیز یہاں کیوں رکھی ہے, اس چیز کو غائب کر دو, بیوی کی چیزیں اٹھا کے پھینک دو. ایسے بھی کرتے ہیں لوگ. تو پھر ناراض نہیں ہوگی تو کیا کرے گی ہیں. تو بس یہ بات ہے. اور دوسرا ایک اور بچے نے پوچھا, بڑا اہم سوال ہے کہ میرے جو بھابھی ہے نا وہ بیوہ ہو گئی ہیں, یعنی کہ ان کے بھائی فوت ہو گئے ہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون. تو ایسے موقع آتے ہیں اور زندگی میں ہر طرح کے موقع آتے ہیں. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمیں تنگ کر رہی ہے. بیوہ نے بیچاری نے کیا تنگ کرنا ہے, وہ کہہ رہی ہے کہ میں نے الگ سے گھر لینا ہے اور میں نے بچوں کے ساتھ الگ گھر میں رہنا ہے. تو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, رہے وہ الگ گھر میں. تو انہوں نے کہا کہ پھر لوگ کیا کہیں گے, لوگوں نے کیا کہنا ہے. لوگوں نے تو جناب باتیں بنائیں گے, لوگ باتیں بنائیں گے, بنانے دو. لوگ دل کو جلائیں گے, جلانے دو. لوگوں کا کیا کام ہے, ہر حال میں وہ باتیں بنائیں گے. تو اگر وہ کمفرٹیبل ہیں, کیونکہ ظاہر ہے سسرال میں نہیں ہوتا کمفرٹیبل انسان, اب ان کے میاں بھی نہیں رہے تو ان کا ساتھ دینے والا اس طرح سے کوئی نہیں ہوگا. آپ بے شک کہتے رہیں کہ ہم ساتھ دے رہے ہیں, ہم بہت خیال رکھ رہے ہیں, پر اصل میں ایسا ہوتا نہیں ہے. آپ عورت کے شوز میں اگر ہوں تو پھر آپ کو معلوم ہو کہ عورت کیا سوچتی ہے. تو چلیں کوئی نہیں, پھر عورت ایک ہے جو بتا رہی ہے آپ کو, تو عورت ہی عورت کو سمجھ سکتی ہے. تو اس کو دے دیں الگ گھر, اس کا بھی تو کوئی حصہ ہوگا نا. آپ کا بھائی چلا گیا تو نظر رکھیے اس کو, اگر ضرورت ہے تو ضرورت اس کی ضرور پوری کریں. رہے اکیلے رہے گی تو اس کو خود ہی سمجھ آ جائے گی کہ اس کا کیا فائدہ ہے اور کیا نقصان ہے. کسی وجہ سے وہ اتنا بڑا سٹیپ اٹھانے کے لیے کہہ رہی ہے, تو پریشان اس میں ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے بالکل بھی. ٹھیک ہے نا, یہ زندگی ہے, زندگی کے میلے ہیں, ہر قسم کے لوگ آپ کو ملیں گے. اور اگر کوئی اپنا حق مانگنا چاہتا ہے اور اس کا انداز آپ کو اچھا نہیں لگتا, آپ کو لگتا ہے کہ شاید وہ غلط کہہ رہا ہے یا کہہ رہی ہے, لیکن ہو سکتا ہے کہ وہ غلط نہ کہہ رہی ہو, ہے نا, وہ صحیح کہہ رہی ہو. اب یہ فیصلہ تو پھر کس نے کرنا ہے, یہ فیصلہ تو پھر دنیا والوں نے نہیں کرنا, یہ فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے. تو دوسروں کے لیے آسانیاں دینا بہت ضروری ہے, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ہم دوسروں کو آسانیاں دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ تو ہم بھی خوش رہیں گے, پر ایسا کرتے نہیں ہیں نا. ہم دوسروں کی باتوں میں آ جاتے ہیں. یہ جو دوسرے ہیں نا, یہ کسی کام کے نہیں ہوتے, بس یہ باتیں بناتے ہیں اور اس کے بعد چلے جاتے ہیں اور دوسروں کو پریشان کر دیتے ہیں. تو وہ سوچئے اور وہ سمجھیے جو آپ کو لگے کہ ٹھیک ہے. اور اچھی بات ہے اگر کسی سے مشورہ کر لیں, جیسے آپ نے مشورہ کر لیا. مشورہ تو کرنا چاہیے نا, مشورہ اچھی چیز ہے. مل جل کے دو چار بندے بیٹھ کے پروز اینڈ کونز سوچ لیں, دیکھ لیں, اور اس کے بعد پھر فیصلہ کر لیں. ہر چیز میں یہی ہے. اور میاں بیوی بھی بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو وہ بھی سمجھتے ہیں, تو بچوں سے پوچھ لیں ہیں کہ بھئی کیوں بیوی ناراض ہے, پھر وہ بتا دیں گے آپ کو کہ آپ کی ماں کیا چاہتی ہے. بہرحال کئی دفعہ ماں بتاتی بھی نہیں ہے, ماں چپ رہتی ہے, بیوی بھی چپ رہتی ہے, پھر چپ لگ جاتی ہے. تو اگر چپ لگ جائے تو پھر وہ اچھی بات نہیں ہے. تو کسی کو چپ نہ لگنے دے, کسی کی آہ نہ لے, کسی کی بد دعا نہ لے, کبھی بھی کسی کی بد دعا نہ لے اور نہ کسی کو دے. اچھا رہیں, اچھا بولے, اور بس اپنا خیال رکھیں اور ساتھ میں دوسروں کا بھی رکھیں, تبھی خوش رہ سکتے ہیں. صرف اپنا خیال رکھنے پہ خوشی نہیں ملتی, خوشی دوسروں کو خوشی بانٹنے سے آتی ہے. بس یہ بات بہت ہی ضروری ہے. سائیکل چلائیں, اچھا ناشتہ کریں, واک کریں, باہر نکلیں, سورج کو دیکھیں, آسمان کو دیکھیں, پرندوں کو دیکھیں, یہ دنیا دیکھیں. کھول آنکھ, زمین دیکھ, فلک دیکھ, فضا دیکھ, مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ. اپنے آپ کو سائڈ پہ کریں, کہیں لگائیں, دھیان اپنا بٹائیں. یہ بڑا ضروری ہے. واک کر کے ٹینشن بھی ختم ہوتی ہے اور کچھ کبھی گتھیاں بھی سلجھ جاتی ہیں. تو گتھیاں سلجھانے کے لیے بھی واک کرنا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے نا. یہ دیکھیے میں بھی اس وقت واک کر رہی ہوں, اپنی بڑی مصروف زندگی سے میں باہر نکلی ہوں. یہ دیکھیے یہاں پر سائیکلیں پڑی ہیں, یہ لوگ یہاں پر سائیکلیں کرتے ہیں, نکلتے ہیں اور اپنے آپ کو مصروف رکھتے ہیں. اتنی سخت سردی میں بھی موٹی سی ایک جیکٹ پہن لیتے ہیں, بڑے اچھے مضبوط سے جوتے پکڑتے ہیں اور نکل جاتے ہیں, باہر واک کرتے ہیں. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم واک کریں اور دوسروں کا خیال رکھیں. ٹھیک ہے نا. یہی ہے زندگانی, اور یہ ہے زندگانی کی کہانی. تو کمیونیکیشن اینڈ کنیکشن,
بہت ہی ضروری ہے. چلیے جی میں باقی کی واک کر لیتی ہوں. گفتگو تو بڑی شاندار ہو گئی, جگہ بھی بڑی شاندار ہے, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں ہیں, زبردست. UK کا موسم ہے. پاکستان میں تو سنا ہے گرمی کی آمد ہے, اور پھر رمضان کی بھی آمد ہے. الحمدللہ روزے رکھیے, اللہ کے ساتھ جڑیے, دعا کیجئے, قرآن سمجھ کے پڑھیے, ٹھیک ہے نا, اور باقی جھنجھٹوں سے اپنے آپ کو نکال لیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.